ٹائم ہو گیا, فجر کا ٹائم ہو گیا, پھر رات تھی, پھر میں دوبارہ سو گیا. تب میں اٹھا جب فجر کا ٹائم, فجر کا ٹائم تھا تب میں اٹھ کے پڑھ لی. Thank you.
تمہیں دیکھنا ہے وہاں بیٹھ چکے ہو جلدی وہاں سے صاف نظر آ رہا ہے اب یہاں پہ ایک اوپر چڑھو اوپر چڑھو اوپر چڑھو یہاں سے دیکھتی رہو دیکھو نظر پاؤں اوپر کرو پاؤں جس کے گندے ہوئے میں جان سے لے پاؤں ہٹا کے اوپر بیٹھ میں نے آپ سے جب بولا پاؤں ہٹاؤ